अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। तो मैं लेकर आ चुकी हूँ लंबी तरंगी सी बहुत ही प्यारी धमाका एपिसोड्स। आज जासिम और यशमा का सीन जो है वो बहुत ही प्यारा है, बहुत ही प्यारा है और बहुत ही खूबसूरत है आज की एपिसोड। तो दिल थाम लीजिए और आपको जो है वो आज की एपिसोड बहुत ज़्यादा रिलैक्सिंग है, बहुत ही मज़ेदार लगने वाली है। तो मैं भी बिना टाइम ज़ाया किए जल्दी से आपको एपिसोड की तरफ लेकर चलती हूँ। एपिसोड है हमारी 32 नावल जानान बाय अस्मा मिर्ज़ा। तो देर किस बात की, लेट्स स्टार्ट। अब जब मैं तुम दो को खुशी खुशी जोड़ रहा हूँ तो तुम ऐसे अजीब बातें करके मेरा इरादा बदलना चाह रही हो। जासिम का लहजा हफीफ सा सर्द था। वली ने रहम तलब नजरों से जासिम को देखा, जिसे कह रहा हो इससे मजीद तकलीफ ना दो। तुम चाहते हो मुंह फाड़ हरमल बनकर पूछूं? वो भी जैसे अपनी पुरानी झलक दिखाए घूरी तो इस बार जासिम ने वली को देखा, जैसे कह रहा हो देखो इस ड्रामेबाज लोमड़ी को। अब जितना मुंह फाड़ना और सताना है वो इस कर्मा वाले को। प्लीज मैं रुखसत चाहता हूँ अब इस सिलसिले से। साइन करो, ज्यादा चवलियां ना मारो हरमल साहिबा। वो किसी नरमी के मूड में ना था। जबकि हरमल ने जवाबन उदास होकर जासिम को देखा तो वो आंखों की तलखी फौरन कम कर गया। ठीक है, कर देती हूँ। हरमल ने वो पेपर्स उठाए और खामोशी से उन्हें साइन कर दिया। साइन करने के बाद इसने वली को देखा, फिर जासिम को, जो इससे पेपर्स लेकर एक नज़र इनका जायजा ले रहा था। कल हम दो की डिवोर्स हो जाएगी। मैंने आलिम दीन से पूछा था, हमारी रुखसती नहीं हुई तो तुम्हें इद्दत के झंझट में पड़ने की कतई ज़रूरत ना होगी। जैसे कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, ए ईमान वालो, जब तुम मोमिन औरतों को निकाह करो फिर इनको हाथ लगाने से पहले छोड़ दो, तलाक दे दो, तो तुम पर इनके लिए इद्दत का कोई हक नहीं जो तुम इनको शुमार करो। इसलिए तुम दो कल ही निकाह कर सकते हो, बल्कि मैं चाहता हूँ ऐसा। वो हर चीज़ तय कर चुका था, जबकि वली और हरमल उसकी मेहरबान ज़ात के तो कायल थे, अब जल्दबाजी पर घबरा गए थे। तुम दो जैसा चाहो, मुझे कोई इतराज़ नहीं। अगर ये निकाह तुम दो को दूर नहीं करेगा तो मैं राज़ी हूँ। हरमल के लिए अहम इन दोस्तों का साथ था, जबकि वली की नज़रों में हरमल और जासिम दोनों के लिए बेहद प्यार था। जासिम ने कागजात तय किए और उसके इन्वेलप में रख दिए। नहीं करेगा दूर। मैं बहुत खुश हूँ, इस लम्हे का बहुत इंतज़ार किया, दुआएं की। मैं तुम्हारे वली से दूर नहीं हो रहा तो पुरसुकून हो जाओ तुम भी। मेरी तरफ से तुम दो को कोई भी तकलीफ पहुंची हो तो मैं दिल से माजरत चाहता हूँ। वो उठ खड़ा हुआ तो वो दो भी उठे। वो उम्मीद नहीं कर रहे थे कि वो जाएगा। ऐसे अजनबी की तरह मत पेश आओ जासिम, और तुम कहीं नहीं जा रहे, यहीं रहोगे, डिनर लगवाता हूँ। वली ने उसकी बाजू पूरे हक से पकड़ कर रोका, पर जासिम के पैरों को कोई बेड़ियां भी डाल देता तब भी वो रुकने वाला ना था। नहीं लाले, आज तुम दो इजी होकर कैंडल लाइट डिनर करो, इसकी आज़ादी को सेलिब्रेट करो तुम इसके साथ। और तुम हरमल तैयार हो जाओ, ये तुमसे 7 साल के बदले लेगा। वो हंसकर टाल भी गया और आग लगाने वाली तीली का काम भी भरपूर किया। बेचारी हरमल ने घबराकर वली को देखा, जिसे पूछ रही हो क्या वाकई, और वली ने कंधे उचकाकर जासिम के कहे की जानलेवा तायीद भी कर डाली। तुम मुझे भड़काने की कोशिश कर रहे हो ना नमूने। हरमल ने अभी भी दिल को तसल्ली दी कि उसका वली जालिम नहीं। नहीं हरमल साहिबा, ये अभी जो दरवेश और फकीर बना है सब ड्रामे इसके। मंजा आशिक है, बचकर रहना, तुम्हें खा ही ना जाए। खैर चलो, मैं निकलता हूँ। वो दोनों का मूड बहुत लाइट कर चुका था। हरमल ने मुस्कुराकर इसे देखा, फिर जासिम ने वली को गले लगाया तो दिल दोनों का हफीज सा तड़पा, क्योंकि जासिम पूरी हलावत से गले नहीं लगा था। अभी वो दिल से नाराज ही था। वली ने ही हरमल को इशारा किया कि वो उसे बाहर तक सी ऑफ करे, तभी हरमल और जासिम एक साथ बाहर निकले। सुनो, वो मर्दाना हिरा और एमा यही हैं, उनके सैर सपाटे कैसे चल रहे हैं? हरमल की याददाश्त से ये मामला तो बिल्कुल ही निकल चुका था। जासिम बंगले से बाहर निकला और कमीनी सी मुस्कुराहट लबों पर सजाए हरमल के रूबरू हुआ। तुम्हारी हैरो आफियत से शादी हो जाए फिर तुम्हें इस बारे तफसील बताऊंगा। अभी जाओ, वली को टाइम दो, बीवी बन जाओगी तो देखेगा भी नहीं। तो जितनी मोहब्बत भरी नजरें वसूलनी है आज ही वसूल लो। ये एक अच्छे कज़न की तरफ से मुफ्त मशवरा है।
وہ اتنا سلجھا اور سلیقے سے باتیں کرنے والا کب سے ہو گیا؟ ہرمل تو خوشگوار حیرت میں ڈوبی یہی سوچ رہی تھی۔ کیا تم ٹھیک ہو جاسم؟ وہ اپنی تکلیف ایک طرف کرے فکر کے سنگ اس کے کندھے کو سہلاتی بولی تو جاسم نے نظر اس کے ہاتھ پر ڈالی۔ ہرمل نے پہلی بار اتنے احساس لٹاتے انداز میں اس کی خیریت طلب کی تھی کہ یہ جاسم کو اس لڑکی کے اندر اترے سکون کا ثبوت محسوس ہوا۔ کیا نہیں ہونا چاہیے؟ وہ الٹا دلچسپ نگاہوں سے ہرمل کے متفکر تیور دیکھتے بولا تو وہ سر نفی میں جھٹک کر مسکرائی۔ اس لڑکی پر سادہ لو مسکراہٹ بہت سجی۔ تم سے ایک وعدہ چاہیے۔ وہ جانتی تھی وہ سب کو تکلیف دیتی آئی ہے، پر آج جاسم مہربان تھا تو اس کے من میں یوں ہی ایک وعدہ اترا۔ یہی کہ ولی سے دوستی کبھی نہ توڑوں۔ میں چاہ کر بھی ایسا نہیں کر سکتا۔ جن لوگوں پر اپنی پرواہ کیے بنا اپنا آپ نچھاور کیا جائے انہیں چھوڑنا ناممکنات میں شمار ہوتا ہے، پھر وہ ہمیں بھلے پیر کی ٹھوکر پر ہی کیوں نہ رکھتے۔ وہ تلخ حقائق کہتا گیا اور آخر تک اتنا تل ہوا کہ ہرمل کو اپنے حلق میں کانٹے اگاتے محسوس ہوئے۔ اس نے تمہیں کبھی پیر کی ٹھوکر پر نہیں رکھا۔ ایسے سخت لفظ نہ بولو جاسم مرغزی۔ ہاں، میرے لیے تم کچھ بھی بول سکتے ہو۔ وہ اب ولی کے خلاف کیسے کچھ سنتی؟ یہاں جاسم کا دل چاہا اس لڑکی کو بھڑکائے اور بتائے کہ جس کی سائیڈ لے رہی ہو اس نے تمہیں چھوڑ کر مجھے چنا ہے۔ تم نے مجھے بہت تنگ کیا بچپن سے اب تک، تو تمہارے لیے میں کچھ نہیں کہنا چاہتا۔ اس کے لیے بھی اگر تم کچھ سننا نہیں چاہتی تو بھی مجھے مت چھیڑو۔ میرا دل جب تک سب اگل نہ لے ٹھنڈا نہیں ہوگا۔ اور ایک بات تو بتاؤ، اس نے مجھے چنا، تمہیں تکلیف نہیں ہوئی؟ سر توڑنے کا دل نہیں کیا تمہارا؟ میں تمہاری جگہ ہوتا تو کہتا دوست کو ہی بیوی بنا لو ولی وہاب۔ ہاں، خود کو بہت روکنے کے باوجود وہ اندر کی جلن کہہ ہی گیا، جبکہ ہرمل جواباً مسکرا کر جاسم کو اور چڑھا گئی۔ میں نے اگنور کرنا نہیں سہا اس کا۔ لا تعلقی کے باوجود اس کی سوچیں میری سانسوں سے الجھی رہیں اتنے سال، تبھی میں یہ نہیں کہہ سکی اسے۔ میں اس کے لیے مہربان رہوں گی، تم بھی رہنا، بس یہی وعدہ چاہیے۔ جاسم نے حیرانگی سے ہرمل کو دیکھا کہ اس لڑکی کو تو بھڑکنے کے لیے موقع چاہیے تھا، پر آج وہ اتنی شانت سی ہو گئی تھی۔ تم دونوں نے جتنی مہربانی دکھائی مجھ سے بھی اتنی ہی امید رکھنا۔ اب جاؤ اس کے پاس ہرمل۔ وہ اسے ابھی بھی خفا لگ رہا تھا، پر جانتی تھی یہ بھی اس کا حق ہے۔ پورا ماننے کے لیے جاسم کو بھی وقت درکار تھا۔ تم یشما کے ساتھ سیٹل ہو جاؤ، مجھے فکر رہے گی تمہاری۔ وہ جانے کو مڑی، پھر یوں ہی یاد آنے پر پلٹی تو جاسم نے گاڑی کا ڈور کھول کر کھڑا ہوتے ہشمگی نظروں سے ہرمل کو دیکھا۔ تم میں کسی بابے کی روح تو نہیں آ گئی؟ یہ میری فکر کب سے میرا خون پینے والوں کو ہونے لگی۔ کہیں آسمان نہ گر پڑے اس یو ٹرن پر۔ مجھے شوق پر شاک مت دو۔ جاؤ، آزاد کر دیا میں نے تمہیں اپنی قید سے، انجوائے اور لائف ڈریکولا، سی یو۔ وہ لاپرواہی سے اس کی فکر پر حیران و پریشان تاثر دیتا اپنی کار میں سوار ہوا اور دیکھتے ہی دیکھتے ہرمل کی آنکھوں سے اوجھل ہو گیا۔ وہ اداس سا مسکرائی، چلا گیا۔ ولی کی آواز پر وہ خیالوں سے نکلتی پلٹی۔ ہاں، ڈریکولا کہہ کر گیا ہے مجھے۔ وہ ابھی بھی اداس سا مسکرائی اور ولی وہاب سکندر نہ چاہتے ہوئے بھی متفق تھا۔ اسے ڈر تھوڑی تھا ہرمل کا۔ اسے ٹھیک لگا، ویسے وہ تم سے بڑا ڈریکولا نکلا ہے۔ ولی کے پہلے اقرار پر ہرمل نے آئیبرو چکائے ہی کہ ولی نے فوراً سے بات پھیر دی۔ جاسم کو بھی کہا تاکہ ہرمل کو اپنا والا فیل نہ ہو۔ میں اسے بتاؤں گی ولی۔ ہرمل نے اسے دھمکانے کی کوشش کی، جبکہ ولی نے متاثر کن انداز میں بھویں اچکائیں۔ وہ خوشی خوشی مان لے گا، بتا دینا۔ ولی نے مسکرا کر اجازت دی تو ہرمل نے اس کا ہاتھ تھامے ولی کی آنکھوں کا وہ سکون دیکھا جس کی حسرت میں وہ بہت تڑپی تھی۔ کل میں تمہاری ہو جاؤں گی، لیکن اگر ایسا ہو کہ میں تمہیں کل چھوڑ کر کہیں چلی جاؤں تو؟ وہ اول جملے پر بہت خوش تھی، لیکن اس کا دوسرا جملہ ولی کے سارے سکون کو غارت کر گیا۔ کیا بکواس ہے یہ؟ وہ اس کے ہاتھ کو جھٹک کر ہرمل کی دونوں بازوؤں کو ہاتھوں میں جکڑ گیا۔ ایک لمحہ لگا تھا ولی کی آنکھیں سرخ ہونے میں۔ سالڈ جواز ہے میرے پاس کہ تم نے مجھے چھوڑ کر جاسم کو چنا۔ کیا پتا میں نے تم سے وہ حوصلے والی باتیں صرف جھوٹ کہی ہوں کہ مجھے فرق نہیں پڑا۔ کیا پتا ہم کل مل کر بھی مل نہ پائے ولی وہاب سکندر۔ وہ اسے اس وقت پاگل لگ رہی تھی کہ سب ہرمل کیسے سوچ بھی سکتی ہے بھلا۔
वली को लगा वो दिल जो पूरे दिन के टॉर्चर पर नहीं फटा अभी फटने के दहाने आ गया है। मुझे मारना चाहती हो? वो बड़े जबर से बस इतना कह सका। उसकी शाम के अंधेरे सी आंखें सोगवार थीं, इनमें दर्द था। हरमल ने अपनी दोनों बाजू झटक कर छुड़वाई और मुंह पर हाथ रख के हंस दी। वली की जान निकल गई थी और इस लड़की को मजाक सूझ रहे थे। मजाक कर रही थी। खतरनाक लड़की से मोहब्बत की है तो उसके भयानक मजाक सहने का भी हौसला रखो वली। आ जाओ खाना खाते हैं, पीले सफेद पड़ गए हो तुम। वो उसका मजबूत हाथ जकड़े उसे अंदर लिए बढ़ी, लेकिन पता नहीं क्यों वली को यह मजाक हरगिज ना लगा। उसकी रूह तक हरमल के इस मजाक पर दहल गई थी। इस लड़की की मुस्कुराहट में छुपा दर्द वली को खा रहा था। खुदा खैर करे। वो सारा रास्ता चुपचाप खामोशी से बाहर गुजरते मंजरों और गहरी होती रात से हम कलाम रही। बहुत सी सोचें थी कि शायद बाकी हीरा और अमीर अलग हो, या शायद एक ये तक सोच बैठी कि मुमकिन है हीरा ने झूठ किसी वजह से बोल दिया हो, अमीर एहरान ने कहा हो, या फिर कोई भी वजह हो सकती थी। लेकिन वो इन आंखों के एक जैसा होने पर पूरे यकीन के साथ मशकूक हो चुकी थी। बहरहाल बहरहाल 9:30 बजे तक गाड़ी एक खूबसूरत और आलीशान घर में दाखिल हुई। अमीर एहरान ने जो ड्राइवर भेजा था बहरहाल 9 बजे तक गाड़ी एक खूबसूरत और आलीशान घर में दाखिल हुई। अमीर एहरान ने जो ड्राइवर भेजा था, इसने गाड़ी बहुत आहिस्ता और आराम से चलाई थी, जिसका मकसद ये था कि एहरान को इन लोगों से पहले पहुंचना था। और जब एमा के लिए ड्राइवर ने ही बाहर निकलकर कार डोर ओपन किया तो वो बाहर निकली और पहले वहां इसने करीब ही खड़ी दूसरी करोला खड़ी देखी। लेकिन अमीर एहरान उसके वेलकम के लिए क्यों नहीं आया? अगर एमा उसे पसंद है। वो इस घर की तरफ बढ़ने के बीच उलझकर सोचों में गुम थी। जब उसे कोई अपनी तरफ आता नजर आया, वही नजर लगने की हद तक अच्छा और पुरवकार कद, मगर आज इस चेहरे पर कोई मास्क ना था। बिल्कुल क्लीन शेव्ड, वैसी ही खूबसूरत स्किन टोन जैसी हीरा की थी। अमीर एहरान यूसुफजई सफेद टी शर्ट और ब्लैक पेंट के हमरा नक्स इख्तियार सा उसकी तरफ बढ़ा। एमा बिल्कुल सर्द पड़ चुकी थी। खुशामदीद महरम इज़्ज़त। वो अपने खूबसूरत हाथ को मोहब्बत से एमा नूर के सामने फैलाकर अपनी हरी आंखों से इस लड़की का सांस छीनने पर तुला था। एमा ने बदहवासी के संग अपना हाथ तो उसके हाथ पर रखा, पर वो सदमे से लड़खड़ाई जब अमीर ने इसे बर वक्त दूसरे हाथ को उसकी कमर पर रखते संभाला। ठीक है आप एमा, क्या हुआ? सर चकराया? ध्यान से आए, आ जाए, अंदर चलते हैं। वो उसे बहुत आराम से थामे हुए ही घर की रवश पार करे अंदर दाखिल हुआ तो एमा की नजरें घर की गैर मामूली सजावट पर अटकी। जगह जगह वासेस में रखे ताज़ा गुलाबों की खुशबू अंदर दाखिल होते ही एमा के वजूद को हिसार गई। ये सब करने की क्या ज़रूरत थी? मैं रुखसत होकर थोड़ी आ रही थी। एमा ने अपने आप को संभालते अमीर के हाथ को छुड़वाते उसके पहलू को भी झटका। आ तो रही थी ना, जल्दी में यही हो सका जो बेहद कम है। खैर अंदर आए। उसको लिविंग एरिया की जानिब जाने की पेशकश करते मध्यम सा इतराया तो एमा ने रुककर उसके हाथ और बाजू देखे। बाल नहीं थे। एमा की सांस तपने लगी, पर इसने खुद पर भरपूर कंट्रोल करते कदम लिविंग एरिया की जानिब बढ़ाए, जो बेहद खूबसूरत और कुशादा था। वो वस्त में आकर रुकी। यहाँ की दीवारों पर लगी पेंटिंग्स का जायजा ही ले रही थी जब उसके वजूद में अमीर एहरान के हाथों ने सरसराहट बेदार की। वो पलटी तो हैरान उसका बैग और चादर इससे लेते एक तरफ झुककर रख रहा था। एमा के हल्क में अजीब सी चुभन हुई। तो तुम इतने अमीर हो तो तुम्हारी बहन जॉब क्यों करती है? उसे भी दे दिया करो पैसे, और बेहतर होता उसके शौहर को 2 फायर मारकर से 6 बच्चे भी तुम पाल लेते। आखिर मामू के भी फराइज होते हैं। वो दिलचस्पी से एमा के कुरेदते तंजिया सवालों पर करीब आ रुकते मुस्कुराया। वो अंदर से कैसी बुरी तरह झुलस रही है बस वही जानती थी। वो एज अ साइकेट्रिस्ट जॉब करती है और आई थिंक अच्छा कमा लेती है। उसके शोहर से क्या मसाइल हैं आपको एमा? वो हरी आंखों से एमा के बोलने की अहलियत छीनने की कोशिश में था, पर वो भी मजबूत बनकर आई थी। यही कि 6 बच्चे पैदा किए इसने अपने शोहर की वजह से। ये कम मसला है। तुम्हारे तो नहीं होंगे। ऐसा करना, 3 तुम इससे लेकर अडॉप्ट कर लेना, इस बेचारी को भी आसानी होगी।
ایما نے سینے پر ہاتھ لپیٹے جس طرح مشورہ دیا۔ امیر احران نے بہت نرمی سے ایما کے سینے پر لپٹے ہاتھ دھیرے سے کھولے اور پھر اپنے دونوں ہاتھوں میں جسے بے تکلفی سے اس کے ہاتھ لیے۔ ایما برف کی مانند منجمد ہو گئی۔ پھر جیسے جیسے ان ہاتھوں کی حدت اس میں اتری، تمام برف پگھلنے لگی۔ ایک ہی وقت میں دو کیفیات سے گزرنا ایما کے لیے بالکل نیا تجربہ تھا۔ پہلے میں غیر شادی شدہ تھا، تب آپ یہ کہتی تو مانا جا سکتا تھا۔ اب میرے بچے کیوں نہیں ہوں گے ایما نور؟ بالکل ہوں گے اور میں انہی کو پالوں گا۔ وہ ایسے بات کر رہا تھا جیسے ایما نور صدیوں سے اس کی ہو۔ ایما یوں تھی جیسے اس کی بولنے کی قوت چلی گئی ہو، ہلنے کی سخت دم توڑ گئی ہو اور سانس تو بس ڈھول بن کر رہ گئی ہو۔ آپ ٹھیک ہے نا؟ بتائیں، کھانے سے پہلے کچھ اور لینا پسند کریں گی؟ چائے، کافی یا کچھ بھی جو آپ کا موڈ ہو۔ اس کی سن حواس واپس لانے کو بات بدل گیا تو ایما نے اس کے ہاتھوں سے اپنے ہاتھ ایسے الگ کیے جیسے شخص کے ہاتھ چھوت ہوں۔ مجھے اکیلے سے فیل نہیں ہو رہا، مجھے ہیرا بھی یہاں چاہیے۔ ایما نے پورے اعتماد ہوتے ان ہری آنکھوں میں آنکھیں گاڑی تو امیر احران نے نہ سمجھی سے ایما کے چہرے کو دیکھا۔ مجھ سے فیل نہیں ہو رہا؟ میں آپ کے ساتھ نکاح میں ہوں ایما نور، سب سے زیادہ آپ میرے ساتھ سیف ہیں۔ ہیرا تو شاید سو گئی ہوگی، کہہ رہی تھی جلدی سو جاؤں گی۔ ایما نور کو اپنے پاس رکھ لیجئے گا۔ تو میں اس کی نیند کیسے خراب کر دوں؟ آپ میرے پاس رکیں گی آج؟ اس کے لہجے اور باتوں سے دم گھٹتا محسوس کرتی اس کے سینے پر دباؤ دیتے اسے دور کر گئی۔ اس سے پہلے وہ اپنے بیگ سے نکال کر لاتے فون سے ہیرا کو کال کرتی، امیر احران نے نرمی سے اس کے ہاتھ سے وہ اینڈرائڈ فون جھپٹ لیا۔ امیر، میرا فون دو ادھر، میں تمہارا سر پھاڑ دوں گی۔ ایما نے اس سے فون جھپٹنا چاہا پر وہ اس سے اونچا تھا، اوپر سے فون والا ہاتھ اٹھا کر اس نے ایما کی پہنچ سے فون مزید دور کر دیا۔ آپ میرے پاس آئی ہیں تو دنیا باہر رکھا تھی، ایسے مت کریں جان، پرسکون ہو جائیں۔ وہ اسے پرسکون کرنے کے چکر میں مزید سلگا گیا۔ اپنے اس منہ سے دوبارہ مجھے جان کہا تو تمہاری جان نکال کر ہاتھ میں تھما دوں گی۔ فون دو مجھے امیر، میں واپس جا رہی ہوں۔ ہیرا آئے گی تو رکوں گی، تم وحشی درندے مجھے کھا گئے تو؟ ڈر لگ رہا ہے مجھے تمہاری دیوانگی سے، گھن آتی ہے مجھے اب ایسے جذبات تک سے۔ سنا تم نے؟ میرے ساتھ ایسے بات نہ کرو، مجھے پینک اٹیک آ جائے گا، سمجھو میری بات۔ وہ بے قابو ہوتی اس سے پہلے چھیننے جھپٹنے میں رونے لگتی۔ امیر نے ہار مانتے فون والا ہاتھ نیچے کیا تو وہ بھی کچھ پرسکون ہو کر گہرے سانس بھرنے لگی۔ کیا چاہتی ہیں آپ؟ وہ اب سنجیدہ بھی تھا اور حفیظ سا اس کا لہجہ بھی بھاری ہوا۔ ہیرا کو کال کرو میرے سامنے، ایما نے حکم دیا تھا۔ وہ بالکل سپاٹ تھی، اس کے نازک محملی خدوخال والے چہرے پر سنگلا چٹان سی سختی چھائی تھی۔ امیر احران یوسف زئی اس کے سامنے بالکل بے نقاب ہو چکا تھا، یہ صاف ظاہر تھا۔ میں کر لیتا ہوں، آپ پرسکون ہو جائیں ایما نور۔ امیر نے اس کے غصے اور سرخ ہوتی غسیل آنکھوں کی جانب دیکھتے نرمی سے اسے ٹھنڈا اور پرسکون کرنے کی کوشش کی۔ میں کیا فارسی بول رہی ہوں؟ اسے کال کرو میرے سامنے، وہ بھی ویڈیو۔ ہری اب امیر، میرا وقت ضائع کر رہے ہو تم۔ ایما کی آواز نہ صرف اونچی تھی بلکہ سخت بھی ہوئی۔ احران کے ہاتھ میں موجود فون جکڑا گیا کیونکہ وہ مٹھی ضبط سے بھین چکا تھا۔ تھوڑا اور زور دیا تو فون کی سکرین کا ایک اریٹیٹ سی آواز کے سنگ کچومر نکلا، اور یہیں پر بس نہ ہوئی۔ امیر نے شاید اپنا سارا زور ہی اس نازک سے فون پر لگایا کہ شخص کی ہتھیلی لہو لہان ہو کر رہ گئی۔ نہیں کر سکتا کال۔ امیر احران نے وہ زخمی لہو لہان ہاتھ، جہاں فون کی حالت ہاتھ سے مختلف نہ تھی، ایما کے سامنے پھیلایا تو ایما نے بے اختیار اپنے دونوں ہاتھوں سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ وہ پچ کا فون چھوت کی طرح اٹھا کر پرے پھینکے اس نے امیر کی زخمی ہتھیلی دیکھی، اور جب نظریں اٹھائیں تو وہ ہری آنکھیں بھی سرخ ہو رہی تھیں۔ ایما کو ہر چیز بھول گئی، وہ سمجھ نہ پائی یہ شخص کرنا کیا چاہ رہا ہے، کہ کس قسم کی درندگی اور دیوانگی تھی۔ ایما کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا تھا۔ وہ خوفزدہ بھی تھی، ششدر بھی، اور کہیں اندر سے ٹوٹ کر نرم بھی ہوئی۔ امیر کی آنکھوں کی لالی، لہو لہان ہتھیلی اور اس کی آواز کا بھاری پن سب اس کے ضبط کا راز کھول رہے تھے۔ پاگل ہو گئے ہو تم، یہ کیا کیا ہے؟ اس لڑکی کی آواز بھی کام گئی مگر ہاتھوں کی گرفت امیر کی ہتھیلی پر مضبوط ہوئی۔
امیر احران ہلکا سا جھکا، جیسے اپنی پوری ہستی کے ساتھ ایما نور کے آگے اعتراف کرنا چاہتا ہو۔ میں چاہتا تھا ابھی ہمارے بیچ کوئی نہ آئے، مجبور کیا آپ نے مجھے ایما نور۔ ایما کی پلکیں پھڑپھڑائیں، دل نے دھڑکنا کچھ سیکنڈ کے لیے بھلا دیا۔ تم نے میرے فون کے چیتھڑے اڑا دیے، اپنا ہاتھ کاٹ ڈالا، اور تم کہہ رہے ہو بیچ میں کوئی نہ آتا؟ تمہارا دماغی توازن خراب ہے کیا؟ وہ بے بسی سے اندر ہی اندر جیسے بے حسی پر کرلا اٹھی۔ میرے پاس خود چل کر آئی ہے نا، باخدا اگر ساری عمر نہ آتی تو میں ساری عمر نہ سامنے آتا، لیکن پہل آپ نے کی ہے تو آپ کو اپنے منقوص سے ملاقات کے آداب بھی سیکھ کر آنے چاہیے تھے۔ کسی دوسرے کی نہ بات ہو نہ ذکر، اگر بات یا ذکر ہوا تو یہی ہوگا۔ اگلی بار حادثہ شدید بھی ہو سکتا ہے۔ وہ اسے سیدھا سیدھا دھمکا رہا تھا جبکہ ایما کی آنکھیں خوف سے ابل آئیں۔ چپ رہو سستے دیوانے، موقع پر چوکے مارنے والے تم جیسوں کی رگ رگ سے واقف ہوں، کچھ ہے ہاتھ پر لگانے کو؟ وہ بہت سخت پیش آئی۔ اس شخص کا دل ایما نور کے ماتھے پر آئی شکن بھی نہیں سہ سکتا تھا۔ میں نہیں رہ سکتا چپ، آپ میری ہر سانس میں گھل چکی ہیں۔ ایما، یہ دیوانگی نہیں، یہ وہ حقیقت ہے جسے میں جتنا چھپاؤں اتنا ہی بے قابو ہو جاتی ہے۔ ایما کے ہاتھ اس کے چہرے پر جھکے چلے آنے پر لرزنے لگے۔ اس نے فوراً اس کی ہتھیلی چھوڑ دی اور اس سے ذرا دور ہوئی۔ مجھے آنا ہی نہیں چاہیے تھا، ایسا لگ رہا ہے خود کو گڑے میں دھکیل بیٹھی ہوں۔ ایما کی سانسیں اٹکنے لگی، دل جیسے بند قفس میں پھڑپڑاتا پرندہ تھا۔ اس کے یہ جملے امیر کا کے دل کو کاٹ گئے۔ کیا کہا؟ گڑا؟ ایما نور، یہ گڑا ہے کیا؟ وہ اپنے سلامت اور زخمی دونوں ہاتھوں سے اس کی بازوؤں کو تھامے نرمی سے اپنے قریب کیے بولا۔ تو ایما نے خوفزدہ ہوتے وہ ہری آنکھیں دیکھی۔ مجھے چھوڑ دو امیر، میں ڈر گئی ہوں۔ وہ دھیرے سے منمنائی، اس کی آواز نمی میں غوطے کھاتی محسوس ہوئی۔ ڈرے مت، مجھے معاف کر دیں، ہم کھانا کھاتے ہیں۔ وہ اپنے ڈراتے رویے کے لیے نادم تھا۔ بدحواسی میں زخمی ہاتھ بھی پھیلا گیا جسے دیکھ کر ایما کو شدید رونا آیا۔ پورا ہاتھ سرخ لال خون میں تر تھا، کسے نہ رونا آتا۔ ایما کے آنسو دیکھے امیر احران نے اپنے ہاتھ کو مٹھی بنانا چاہا، جب وہ لپک کر اس کا پھر سے ہاتھ تھام گئی۔ بند مت کرو ہاتھ، درد ہوگا امیر، دیکھو یہ کانچ کا ٹکڑا اندر ہی ہے، ادھر آؤ بیٹھو۔ وہ اس کے کہتے ہی مٹھی بند کرتا کرتا رک گیا۔ ایما نے اس کی کلائی پکڑتے سے وہیں کاؤچ پر بٹھایا، خود بھی پاس بیٹھی۔ اس کی کوشش تھی وہ کانچ کا ٹکڑا کھینچ کر نکال دے کیونکہ وہ باہر دکھائی دے رہا تھا۔ میں آپ کو دیکھ کر پاگل سا ہو گیا ہوں، بہت پیاری جو ہیں آپ مجھے، میری گستاخیوں کو درگزر کرتے ہیں۔ وہ اس کی ہتھیلی میں کھبے کانچ کے ٹکڑے کو مہارت سے کھینچ گئی، جبکہ دل سے جان تو امیر کے الفاظ نے کھینچ لی۔ پیاری ہوں تو ہوتی رہوں، لیکن ایک بات سن لو، تم نہ بھی پیارے لگ رہے ہو نہ کبھی لگو گے۔ میں اب زندگی میں کسی مرد کے جہاں سے میں نہیں آنے والی۔ تم سب مرد ایک جیسے پاگل اور سائیکو ہوتے ہو، تمہیں مجھ سے پناہ مانگنی چاہیے، سمجھے؟ تمہیں کیا لگتا ہے میں مرہم پٹی کروں گی اور ایسے تمہارے پیار میں پڑ جاؤں گی؟ میں پیار پر لعنت بیچتی ہوں اب، اس لیے میرے ساتھ فضول کی بات مت کرنا۔ میں واپس جا رہی ہوں، اگر دل چاہا تو مرہم لگوا لینا، ورنہ اس خون سے ہی اپنے اس گھر کی دیواروں پر ایما نور لکھتے رہنا، مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ وہ اس کی ہتھیلی میں مزید کوئی کانچ نہیں، اس کی یقین دہانی کرتے ہی بے مروتی کی حدیں پار کرے اٹھی اور امیر اسے چپ چاپ ٹیک لگائے دیکھتا رہا۔ ایما نے بیگ اور چادر اٹھاتے پلٹ کر ایک نظر اس کے ہاتھ پر ڈالی، چاہ کر بھی اپنی فکر چھپا نہ سکی۔ مت جائیں ایما نور، میں سچ میں دیواریں آپ کے نام سے سجا دوں گا، پر اس کے لیے یہ خون بہت کم ہوگا، مجھے اور بہانا پڑے گا نا، اتنی ساری دیواریں جو ہیں۔ وہ اس کی بات سنے صدمے میں چلی گئی، بیگ اور چادر پھینکنے کے انداز میں واپس رکھی اور سر پر آ رکتی امیر احران کو گھورنے لگی۔ تم مجھے بلیک میل کرو گے؟ وہ اس کی سازش اچھے سے سمجھ رہی تھی کہ یہ سب ڈرامے اس لیے کر رہا ہے تاکہ ایما ہیرا والی بات بھول جائے یا جو بھی شک ہے بلا دے۔ ایسا لگتا ہوں آپ کو کیا؟ وہ اداس سا ہوا تو ایما کو شدید زہر لگا۔ زہر سے بھی گندے لگ رہے ہو، اس پر کچھ لگواؤ جا کر، خونی ہاتھ والے انسان کے ساتھ ایک میز پر بیٹھ کر ڈنر نہیں کروں گی۔ ایما نے ادا سے گردن اٹھاتے حکم سنایا تو وہ بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ ایما تھوڑا سا دور ہٹی۔ آپ نہیں لگائیں گی مرہم؟ وہ اسے بہت بڑی آفر دے رہا تھا، پر ابھی وہ اس آفر پر لات مارنے کے موڈ میں تھی۔ سوچنا بھی مت،
जाओ, अब मेरा मुंह क्या देख रहे हो अमीर? वो कितने संगदिल है। अमीर एहरान बस मुस्कुरा ही सका। आप तब तक घर देखें, मैं उसकी मरहम पट्टी करवाता हूँ। थैंक यू रुकने के लिए मेरी जान। वो उसके फिर से जान कहने पर तंबूड़ी की तरह फंकारी। जान मत कहो, मत कहो। क्या तुम्हें बात समझ नहीं आती? अरबी में समझाऊं क्या? वो सर दोनों हाथों में लिए दबा से चीखी। क्या अरबी आती है आपको? अमीर की जुबान पर खुजली हुई तो एमा ने हाथ हटाए खूनहार नजरों से हैरान को देखा। अमीर, वो दांत पीस कर नकोसी तो अमीर हैरान शराफत से बाहर निकल गया, लेकिन इस सड़ी हुई एमा के लबों पर फिक्र भरी मुस्कुराहट जरूर छोड़ गया। कि तो एमा ने खुद को जब याद दिलाया वो किस मकसद के लिए आई है, तब जरा वापस संजीदा हुई, वरना इस आदमी ने सब कुछ भुला देने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। एमा ने अपने फोन को देखा तो एक बार फिर इस शख्स की खुद से की गई बेरहमी एमा को झुर्री लेने पर मजबूर कर गई। वो इन पेपर्स को ड्राइवर के सुपुर्द कर चुका था ताकि इन्हें वो सुबह होते ही उसके वकील तक पहुंचा दे। वही ड्राइवर जिसे इसने एमा और एहरान के साथ भेजा था। वहीं से उसे पता चला कि एमा अमीर एहरान के घर गई है डिनर पर। ये न्यूज़ सुनकर जासिम को भी यकीन न आया। वो अमीर से इस बारे पूछना तो चाहता था, पर फिर मुनासिब ना लगा। वो नेगेबान आया। रिसेप्शनिस्ट ने इस बार उसे देखकर बहुत एहतराम से सलाम किया, तो जासिम ने भी जवाबन सर हिला दिया जैसे एहसान जता गया हो। यशमा मैम जैसी संवरी लेडी को ये बिगड़ी शह पता नहीं कहाँ से मिल गई। रिसेप्शनिस्ट ने मुंह ही मुंह में बड़बड़ाते तारीफी अलकाबात से भी नवाजा, पर इसकी परवाह थी ही किसे। वो सीधा 18 नंबर रूम के दरवाजे पर पहुंच गया। जासिम ने डोर नाब घुमाया और अंदर दाखिल हुआ तो कमरा हल्की रोशनी में डूबा हुआ था। यशमा पुरसुकून नींद के साथ जरा सी तिरछी मगर बज़ाहिर सीधी लेटी सो रही थी। इसकी सांसें मध्यम मध्यम चल रही थी। जासिम आहिस्ता से दरवाजा बंद करता हिचकिचाते कदमों से बेड के करीब आया। चंद लम्हे वो यूं ही खड़ा इसे देखता रहा, जैसे दिल मान न रहा हो कि इस बीबी को नींद से जगाए। बेफिक्र नींदें तुम्हें रास आए। जासिम ने जेरे लब बड़बड़ाते हुए उसके सुकून की दुआ की। वो आहिस्तगी से बेड के किनारे बैठ गया। कुछ लम्हे हाथ आगे बढ़ाने में झिझका, फिर बच्चों की तरह यशमा की गाल पर हथेली रखी और नर्म थपकी दी। ये करते वो कोई मेच्योर आदमी नहीं, एक बेसुकून बच्चा लगा जिसे अपने साथी के सोने पर बेचैनी हो कि अब वो अकेला है तो किससे बातें करेगा। यशमा, क्या तुम जाग जाओगी? क्या मैं भी जाकर भूखा सो जाऊं? मैं डिनर छोड़ आया हूँ, पर तुम्हारी नींद तो बहुत गहरी लग रही है। क्या तुम होश और पुरसुकून हो? ऐसी नींद दर्द में नहीं आती। ऐसी नींद मैंने ली आज तुम्हारे इस कमरे में। इससे पहले याद नहीं कब सोया था यूं। कैसे जगाऊं इसे यार? वो इसके रुखसार को नर्म नर्म सहलाता थपक कर जगा कम मदहोश करके मजीद सुलह ज्यादा रहा था। यशमा, तुम्हें उठना था बीबी, मुझे बहुत भूख लग रही है। तुम्हारा तकिया खा जाऊंगा अगर तुम ना उठी। वो इसे जगाते जगाते खुद भी महसूस ना कर सका कब उसकी जानिब ढल आया। फिर किसी नाराज बच्चे की तरह इसने अपना सर भी यशमा के तकिए से टिकाया। अपने इतने करीब भारी शाने का खुद पर दबाव महसूस किए वो कसमसाई तो जासिम फौरन घबरा कर पीछे हुआ। यशमा ने मध्यम सी करवट ली। आंखों की पलकें जरा सी लरजी मगर खुली नहीं। जासिम ने फौरन झुककर देखा। उसके होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई। बीबी उठो ना, हिल तो गई हो, आंखें भी खोल लो। मुझे भूख लग रही है यशमा, मैं तुम्हें और कैसे जगाऊं? तुम्हें तो इतनी नरमी से जगाना भी मुझे जुल्म लग रहा है। बाखुदा मैंने तुम्हारा रोना देखा है, मैं बहुत खौफजदा हो गया था। जरा सख्त चपेट लगी तो तुम रोने ना लगो। पब उसकी हल्की सी करवट पर अफसुर्दा हुआ। आखिर वो कितनी नरमी दिखाता। उसकी ये सरगोशियां काश वो सुन लेती तो पागल हो जाती। यशमा, मैं जाऊं? एक आखिरी कोशिश करते जासिम ने नर्म उंगलियों से यशमा की पलकों पर पोरें फेरी, हल्का सा दबाया जैसे उन्हें खुद खोलना चाहता हो। वो इस बार बुरी तरह कसमसाई क्योंकि जासिम की उंगली उसकी आंख में चुभ चुकी थी। वो घबरा कर ना सिर्फ उठा बल्कि ये ब्लंडर कर बैठने पर जल्दी से जाकर काउच पर ऐसे बैठा जैसे घंटे से वहां बैठा हो, पर यशमा उसे फरार करके वहां जाता देख चुकी थी। जासिम, आ गए आप? क्या हुआ? यशमा ने झंझलाहट में आंखें मली। नींद और हवकी से बोझल लहजे में आहिस्ता बोली, मैं डिनर के लिए जगाने आया था, मगर तुम तो बिल्कुल पत्थर की नींद सो रही थी।
मैंने सोचा तुम्हारा आराम खराब ना करूं। जासिम ने काउच पर बैठे बैठे अपनी गर्दन उठाई और बड़ी मासूमियत से बोला। यशमा ने पलकों की नींद झटकते हुए सारा मंजर याद करने की कोशिश की। वो जरा सा सीधी होकर बेड की बोझ से टिक गई। होंठों पर नींद भरी मगर शरारत ज़दा मुस्कुराहट थी। तो आपने कितनी मेहनत की मुझे जगाने में, वो बताएं। आखिर में मेरी आंख में उंगली घुसा दी, ये याद है। वो दानिस्ता उसे उसका कारनामा याद दिलाए मुस्कुराने पर मजबूर कर गई। अब ये कारनामा पकड़ा गया तो जासिम भी उठकर बेशर्मी का मुजाहिरा करे उसके सर पर आ रुका। ज्यादा तो नहीं लगी। देखो, जब एल्फी आंखों में डालकर सोगी तो मुझे जगाने के लिए तुम्हारी आंखों को जबरदस्ती खोलना पड़ेगा। इतनी भी गहरी नींद ना हो किसी की। पेट में चूहे कूद रहे हैं, कोई एहसास है तुम्हें मेरा? वो उसकी आखिरी बात पर जल्दी से अपना दुपट्टा उठाकर सर पर ओढ़े ना सिर्फ पैर नीचे उतार गई बल्कि उठ खड़ी हुई। बहुत एहसास है। मुझे नहीं लगा था आप इतनी जल्दी वापस आ जाएंगे। मैंने सोने से पहले यहाँ के किचन स्टाफ को कहा था 10 तक सब गायब हो जाना, क्योंकि इसके बाद ये किचन और कैफे एरिया सिर्फ यशमा अफरीदी का होगा। मैं हाथ मुंह धोकर जाती हूँ, आधे घंटे में सब बन जाएगा। उसकी जल्दियों पर हैरान और परेशान बेख्तियार उसकी बाजू जकड़ कर रोक गया कि लड़की कुछ पूछे बगैर कैसे जा सकती थी भला। रुको, तुम पूछो कि नहीं वहां क्या हुआ, इतनी लाताल्लुकी बीबी। वो मायूस होते बोला तो यशमा को अपनी गायब दिमागी पर अफसोस हुआ। दरहकीकत नींद से जागते ही वो ये शख्स भूख की फिक्र में वो उस शख्स की भूख की फिक्र में जो यशमा को डाल चुका था। वो शख्स भूख की फिक्र में जो यशमा को डाल चुका था। माजरत चाहती हूँ, मुझे आपकी भूख की फिक्र थी। बताएं, सब ठीक रहा? क्या सिग्नेचर हो गए आप दो के? वो अपनी जल्दबाजी पर नाला सी रूबरू आ सिमटते बोली, जिस पर जासिम शौक सा मुस्कुराया। क्या बताता वो कितना रिलीफ महसूस कर रहा है। हाँ, हो गए। कल सुबह हमारी तलाक रजिस्टर हो जाएगी। वो बहुत मुतमईन था। इसकी यशमा को दिली खुशी थी, फिर भी उसके इत्मीनान के भरोसे नहीं रह सकती थी। कोई दिल में बाल बराबर भी मलाल तो नहीं इस फैसले पर। वो फिक्र आंखों में भर लाई, जबकि वो यशमा से सवाल की उम्मीद हरगिज ना कर रहा था। आखिर क्या थी ये लड़की? कहाँ कहाँ से बातें निकाल लाती थी। तुम्हें क्या लगता है? वो ये सवाल उल्टा यशमा पर डाल गया, जो हफीफ सा नजरें झुकाकर कुछ सोचते वापस अपनी नीली आंखों से इसे निहारने लगी। मुझे लगता है आपको कोई मलाल नहीं, लेकिन आप अभी भी हरमल के लिए फिक्रमंद हैं। वजूहात मुख्तलिफ हो सकती हैं, पर इस रिश्ते के ख़त्म होने जैसी कोई वजह नहीं। वो उसको बिल्कुल ठीक समझी थी। जासिम को खुशी हुई कि कोई तो इसे पहचानने लगा है, समझने और जानने लगा है। शायद इतना तो जासिम खुद भी नहीं जानता था। ठीक लगा तुम्हें बीबी। मैं बस फिक्रमंद हूँ कि जो चाचू ने मुझे स्टोरी सुनाई इसकी माँ के हवाले से, इसमें कुछ झूठ ना निकल आए। बाकी मुझे उसके और वली के साथ होने की बेहद खुशी है। कल ही एक हो जाएंगे वो, कोई रुकावट जो नहीं रहेगी बीच में। एक बार फिर जासिम ने जैसे आखिरी जुमले से यशमा को बहुत कुछ जताया कि उसका और हरमल का बस नाम का रिश्ता था, कोई ताल्लुक नहीं था। वो समझ रही थी जासिम उसे किस तरह का इत्मीनान देने की कोशिश में है, पर यह पहली बार था कि वो डरी नहीं बल्कि उसे अहमियत का एहसास मिला। इतनी जल्दी वो एक हो जाएंगे क्या सच में? वो इतनी पुरसुकून थी कि जासिम मुस्कुरा दिया। अब हम आए हैं तो उनके निकाह की गवाह भी बन जाते हैं, पर एक छोटी सी ख्वाहिश है, साड़ी पहनो तुमसे आ। वो जो अचानक निकाह का सुनकर हैरान और परेशान थी, जासिम की फरमाइश पर तो मोहतरमा का सांस रुका। साड़ी, वो भी ब्लैक? पराई शादी में अब्दुल्ला दीवाना लगूंगी जासिम। वो सोच कर ही झुरझुरी ले उठी। कहाँ वो सीधे सादे मिजाज और पहनावे पसंद करने वाली आदम बेजार, और कहाँ शौक मिजाज सर के साईं की डायरेक्ट ऐसी जानलेवा फरमाइश। वो मुस्कुराकर नफी कर गया। जिद्दी अंदाज में उसे देखने लगा। मैं भी ब्लैक पहनूंगा और तुम ब्लैक साड़ी, वरना मैं मुकर जाऊंगा और कहूंगा कि यशमा अफरीदी मेरी कुछ नहीं लगती। वो धमकी भी इतनी क्यूट और मासूमाना लगा गया कि कितनी देर तक यशमा उसके रूबरू खड़ी हंसती चली गई और वो पूरा लुट कर रह गया। यशमा हंसते हंसते थम गई तो जासिम ने अपनी मुस्कुराहट रोके इसके चेहरे को बगौर देखा। हंस लो बीबी, किसी ने तो तुम्हें दिल खोल कर हंसाया। अब साड़ी भले ना पहनो। यशमा ने हंसी जब्त की होंठों पर हाथ रखा और गहरी सांस ली।
میں نے کب کہا نہیں پہنوں گی، بس یہ کہہ رہی تھی کہ عجیب لگے گا۔ وہ اس کے مکرنے پر فوراً لائن پر آئی، عجیب تم پر کچھ نہیں لگتا، ایسے بھی اچھی لگتی ہو، ویسے بھی یقیناً لگو گی۔ جاسم نے فوراً بات پکڑ لی۔ چشمہ نے آنکھیں اٹھائی مگر دل کے اندر سے وہ تعریف سن کر ایک نرم سی لہر اٹھی۔ کیا تعریف کرنا بھی آپ کو آتا ہے؟ وہ شریر انداز میں بولی تو جاسم نے کندھے اچکائے۔ آتا نہیں، یہ تمہارے سامنے ہو گیا بائے لک، ورنہ باقی دنیا کو تو میں جھاڑتا ہوں۔ یہ سن کر یشما کی پلکوں پر ایک نرم جھکاؤ آیا، جیسے دل کے نہا خانوں میں اس نے اس جملے کو قیمتی خزانے کی طرح چھپا لیا ہو۔ چلیں ٹھیک ہے، اگر آپ بھی بلیک پہنیں گے تو میں بھی ساڑی پہن لوں گی۔ اس کے لہجے میں انکار نہیں تھا بلکہ ایک طرح کی نرمی اور مان تھا۔ تھینک یو بی بی، تم ہر بات مان جاتی ہو۔ یہ مجھے تسکین دیتا ہے کہ میرے آس پاس کے لوگ بس میرا کسی آقا کی طرح حکم مانے۔ آئی نو یہ چیزی اور کرنج ہے، پر کیا کروں، ایسا ہی نوابی ہوں۔ وہ اپنے انداز اور اس نشیلے شوخ موڑ سے یشما کی رات ابھی سے خوبصورت بنا گیا تھا۔ سچتا ہے آپ پر، چلے ہٹے میں ہاتھ منہ دھو کر کھانا بنانے جاؤں۔ اچھا سنیں، وہ وقت دیکھتے جیسے ہوش میں آئی اور جاتے جاتے پلٹی۔ سنائیں۔ یشما کی پلکیں اس کے استحقاق برے نرم جواب پر لرزیں، پر اس لڑکی نے اپنی بے خود کیفیت پر جلد ہی قابو پایا۔ کیا کھائیں گے؟ میں لزانیہ بیک کروں گی، اس کے ساتھ وائٹ چکن ہانڈی سوچ رہی ہوں، کچھ اور ایڈ کروانا ہے؟ اور میٹھے میں کیا بناؤں؟ وہ توجہ سے اس کی بات سنے پھر کچھ سوچنے لگا۔ سبھی اوکے تھا، میٹھا تو پسند نہیں تھا، پھر بھی وہ کچھ یاد کر رہا تھا کہ کیا کھا سکتا ہے۔ میٹھا رہنے دو، میٹھے سے بھوک خراب ہوتی ہے میری۔ تم بھی جتنی سمارٹ ہے، شور میٹھے سے پرہیز ہی کرتی ہوگی۔ وہ اس کو سمارٹ کہہ رہا تھا، یعنی وہ اس کے فگر کو دیکھ چکا تھا۔ ہاں، وہ ایک نظر دیکھنے سے ہی چھوئی موئی لگتی تھی، لمبی تھی تو پتہ نہیں چلتا تھا۔ ایسا نہیں ہے، مجھے میٹھا بہت پسند ہے، میں دیکھتی ہوں اگر جلدی فری ہوئی تو جھٹ پٹ میٹھا بنا لوں جو آپ کو بھی اچھا لگے۔ وہ اس کی توقع کے برعکس تھی، یہ جان کر جاسم کو شدید حیرت ہوئی۔ پھر وہ کم کھاتی ہوگی، جاسم کی اگلی سوچ یہی تھی۔ یشما کی سکن بھی بہت گلوئنگ تھی، حالانکہ وہ تو میک اپ بھی نہیں کرتی تھی، ایون کوئی کاجل کوئی گلوز تک نہیں، پھر بھی اس کا چہرہ دیکھنے لائق پیارا اور معصوم سا تھا۔ ہونٹوں کی نرمی اور خوبصورتی بنا کچھ لگائے ہی سامنے والے کو اٹریکٹ کرتی۔ پھر وہ جیسے سمیٹ کر دوپٹہ لیے رکھتی، کبھی پھیلا کر چادر اوڑھ لیتی تو اور حسین لگتی۔ جاسم کے ہونٹوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ چھٹپٹ میٹھا، وہ زیر لب دہرانے لگا۔ کیا بی بی تمہارے پاس کوئی جادو ہے کہ یہ سب اتنی جلدی تیار ہو جائے؟ وہ حیران تھا کہ یہ ماسٹر شیف آدھے گھنٹے میں اتنا سب کیسے بنائے گی۔ جادو نہیں، سیکھ ہے کہ ماں نے ہمیشہ کہتی ہیں مہمان آئے تو کچن میں لمبی لمبی ڈشز سوچ کر وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے، چھٹپٹ کچھ ایسا بناؤ کہ سب کو مزہ بھی آ جائے اور وقت بھی نہ لگے۔ وہ مسکرا کر بولی۔ جاسم کو اچھا لگا کہ یہ ماں نے اسے ورکنگ لیڈی بننے کے ساتھ کھانا بنانا بھی سکھایا ہے۔ اچھا، جاسم نے ذرا سا سر جھکا کر اسے دیکھا۔ پتہ ہے بی بی، مجھے تمہاری عادت بہت پسند آ رہی ہے۔ یشما ذرا جھنپ سی گئی مگر جلدی سے رخ موڑ کر ہاتھ منہ دھونے پڑی۔ وہ مسکرا رہی تھی کہ ابھی نہ پوچھے کون سی عادت۔ وہ روم سے نکلی تو جاسم ساتھ چل پڑا۔ لفٹ سے نکل کر وہ کچن کی سمت بڑھی تو وہ بھی سایہ بنا پیچھے ہی لپکا۔ زیادہ تعریف نہیں کرنی ورنہ کھانا خراب ہو جائے گا۔ وہ اسے فوراً روک گئی۔ یہ بھی کوئی بات ہے یشما آفریدی؟ جاسم اس کے ساتھ قدم ملا کر کچن کے دروازے تک آیا۔ بی بی تم بناؤ گی اور میں بس دیکھوں گا، اجازت ہے؟ یشما نے پلٹ کر دونوں بھویں اٹھائیں۔ آپ کچن میں؟ یہ تو اور بھی بڑی خبر ہے۔ وہ اس کی مسکراتی خوشی پر ہنسا۔ ہاں، عرصے بعد آیا ہوں، لیکن اس کا کریڈٹ تمہیں جائے گا کہ میں کچن تک پھر آیا۔ وہ اب یہ خواہ کا رش کیسے سنبھالتی؟ کریڈٹ مجھے نہیں، آپ کی ضدی طبیعت کو جاتا ہے، ورنہ میرا کچن میرے اصول۔ یشما نے چمچ اٹھاتے ہوئے تفاہٹ بڑی مسکراہٹ کے ساتھ جتایا تو جاسم نے ہتھیار ڈال دیے اور اس کے قریب آ رکا۔ جاسم اس لڑکی کے نخرے پر ایسا مسکرایا جسے واقعی اس لڑکی نے جاسم کی رات کی بھوک کو سکون سے بدل دیا ہو۔ ٹنٹنا، تو آج پھر میں نے آپ کو دی ہے 40 منٹ کی ایپیسوڈ۔ آپ لوگ یقیناً خوش ہو گئے ہوں گے آج کی ڈیوریشن دیکھ کر۔ یہ بہت مشکل ہوتا ہے لیکن کل میں نے لکھ لی تھی اس لیے میں دے پائی ہوں۔ تو آج کی ایپیسوڈ بہت ہی پیاری ہے، کیسی لگی پلیز آج کوئی شکوہ نہ کرے کہ میں نے کم دیا ہے جاسم اور یشما کا۔ ان کے سین ہوتے ہی اتنے پیارے ہیں کہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا اور یہ کب گزر جاتے ہیں۔
خیر ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا پیارا سا تبصرہ دینا بالکل مت بھولیے گا، بائے بائے۔